अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पंजाब में मरीम नवाज शरीफ ने 16 रुपए की रोटी की। उसका मकसद पीछे ये था कि रोटी कपड़ा मकान, रोटी एक बेसिक नेसेसरी है, चाहे वो अमीर है चाहे गरीब है, रोटी सबने खानी है। अब गरीब आदमी के लिए 2 वक्त की रोटी मुश्किल हुई हुई है कि वो किस तरह खाए। ये गरीब लोगों की स्कीम थी। कुछ लोगों ने इस पर बहुत सियासत की और अभी तक चल रही है। उसमें बहुत से पीटीआई का माफिया भी इन्वॉल्व है। इन 3 डिपार्टमेंट्स में इस वक्त सियासत चल रही है। एक रोटी स्कीम में, दूसरा चिकन बॉयलर एसोसिएशन है, उसमें एक माफिया बैठा है पीटीआई का, और एक किसानों वाला माफिया। मरीम नवाज ने 3-4 हज़ार कीमत तय की गंदम की फी मन। उस पर भी सियासत हो रही है। उस पर 4500-4600 ब्लैकमेलिंग कर रहा है जो पीटीआई का माफिया है कि हमने इस रेट पर नहीं लेनी। फिर बॉयलर पे अगर आए 450 तय किया गवर्नमेंट ने, तो 500 से अबव ये माफिया कह रहा है हम तो चार्ज करेंगे। रोटी स्कीम की बात आई तो ये माफिया चाह रहा है कि ये स्कीम कामयाब ना हो। अगर गरीब को ये रोटी मिल गई 16 की तो पीटीआई ख़त्म हो जाएगी पंजाब से। और ये बड़ा रेवोल्यूशनरी स्टेप है मरियम बीबी का। इसको अप्रिशिएट करना चाहिए गरीब लोगों के लिए। अगर आप अमीर लोगों को इतराज़ है ना 16 रुपए की रोटी से, तो आप 20 की लें, 25 की लें। बल्कि आप तो ले सकते हैं, 25 की भी ले सकते हैं। उदाहरण, अगर आपको इतराज़ है 16 रुपए की रोटी से, आप 20 की लें, 30 की लें। मुझे वो इमरान खान साहब का दौर याद आ गया जब 64 रुपए लीटर पेट्रोल था, फिर भी 126 दिन ये कौम नाची थी, कौम यूथ 126 दिन ये नाची थी। और जब 200 रुपये लीटर पेट्रोल हुआ था तो ये कहते थे कोई बात नहीं, इमरान खान की मोहब्बत में हम 1000 रुपये लीटर भी लेंगे। तब मैं कहा करता था इनको 1000 का ही दें, ये जो कह रहे हैं कि महंगा हो गया कोई बात नहीं, लेकिन गरीब आदमी को 60 का ही दे दें, क्योंकि वो ये पेट्रोल अफोर्ड नहीं कर सकता। तो जो काम हुकूमत कर रही है आम आदमी के लिए, गरीब आदमी के लिए, खुदारा उस पर सियासत ना करें। अभी पिछले दिनों मैंने एक रिपोर्ट पढ़ी कि जापान दुनिया में पहले नंबर पे आया ऑनेस्टी में। ना तो वो उम्रा करते हैं, ना वो हज करते हैं, और ना उनकी बड़ी बड़ी दाढ़ियाँ, ना वो नमाज पढ़ते हैं। और हम लोग, पाकिस्तान उम्रा भी करता है सबसे ज़्यादा, हज भी करता है। यहाँ पे वन ऑफ द लार्जेस्ट कंट्री है जो हज करने जाता है। और इबादत का तो हिसाब ही कोई नहीं, मसाजिद का आप हिसाब लगा लें, इतनी इतनी बड़ी दाढ़ियाँ हैं, मुल्ला बने हुए हैं, लेकिन इनके अमाल आप देख लें तो तौबा तौबा कर उठे हैं। हर ताकतवर शख्स गरीब आदमी के गर्दन पर पाँव रख के बैठा हुआ है, माफिया बना हुआ है अपनी ज़ात में। मैं जाट बरादरी को देखता हूँ पंजाब में। मैं जितने ग्रास रूट लेवल पे गया हूँ, चौधरी साहिबान अपनी बेटियों को, लड़कियों को हिस्सा नहीं देते। आपने मरना नहीं, आपको मरना भूल गया। अब वो दिन, आपको अगर अल्लाह का खौफ हो ना सब लोगों को, तो आप ये काम ना करें, आप सब छोड़ दें। अखलाकियत तो दूर की बात है। बनने के बाद अगर अल्लाह ने आपसे पूछ लिया जो आपने ज़िंदगी गुजारी उसका हिसाब दें, तो आप क्या हिसाब देंगे? एक जालिम आदमी का क्या हिसाब होगा? क्या आपने कभी सोचा आप लोगों ने? ये जितने पाकिस्तान में ताकतवर शख्स हैं, ताकतवर तबके, माफिया बैठे हुए हैं, चारों वुज़रा आला इस चीज़ का भाषण देते हैं कि हम करप्शन फ्री करेंगे, हम रिश्वत नहीं लेने देंगे, लेकिन ली जाती है। पाकिस्तान के किसी पुलिस स्टेशन में आप चले जाएं, बगैर पैसों के आप जायज़ एफआईआर भी नहीं दर्ज करवा सकते। किसी सरकारी महकमे में चले जाएं, आप जायज़ काम बगैर पैसों के नहीं करवा सकते। तो ये कौन लोग हैं? ये हुक्मरान है, ये लीडरान है जो आपसे रिश्वत लेते हैं। पाकिस्तान में कूलर के गिलास के साथ आप बगैर जंजीर के गिलास नहीं रख सकते। ये आलम है हमारी ऑनेस्टी का। जूतियाँ चोरी हो जाती हैं मस्जिदों से, नलके चोरी हो जाते हैं। और मैं एक क्लिप देख रहा था पिछले दिनों इंडोनेशिया में, वो मोबाइल छोड़ के नमाज पढ़ते हैं। जहाँ पे जूतियाँ रखते हैं साइड पे, अपने मोबाइल रख के जाके नमाज पढ़ते हैं। ऑनेस्टी का ये लेवल है।
اس کو کہتے ہیں آنےسٹی. اب اللہ کے گھر تو کم از کم ڈریں. لیکن پاکستان میں کبھی آج تک کسی نے اس ٹاپک پہ بات ہی نہیں کی کہ ہماری خود کی موریلٹیز کیا ہیں. ہم مریم نواز شریف، شہباز شریف، عمران خان کو بہت ڈسکس کرتے ہیں کہ کیا ہم نے خود پہ کبھی نظر ڈالی ہے، اپنے گریبانوں میں کبھی جھانکا ہے کہ ہمارا کریکٹر کیا ہے ایز اے ہاؤس ہولڈ. اگر آپ ایک گھر کے انچارج ہیں، آپ کتنے آنےسٹ ہیں؟ کبھی آپ اس چیز کو اینالائز کیا آپ نے؟ آپ اگر ایک بینک کی نوکری کرتے ہیں، آپ کتنے آنےسٹ ہیں؟ آپ ایک سرکاری نوکری کر رہے ہیں، آپ کتنے آنےسٹ ہیں؟ ایک جج اپنے قلم کے ساتھ کتنا آنےسٹ ہے؟ آپ کی اگر سرکاری نوکری 9 سے 5 تک ہے تو کیا آپ پورا 8 گھنٹہ نوکری دے کے آتے ہیں؟ اگر آپ آدھا گھنٹہ نکل آتے ہیں اس سے پہلے تو وہ آپ حرام کھا رہے ہیں. 1 گھنٹے کی آپ کمائی حرام کھا رہے ہیں. تو آپ لوگوں کو خود بھی کچھ سوچنا چاہیے بینگ اے قوم کہ ہم مسلمان ہیں. چھوڑیں آپ سیاست کو ایک سائڈ پہ کر دیں. ایز اے مسلمان سوچیں کہ اگر کل کو ہمارا حساب ہوگا تو ہم اللہ کے آگے کیا جواب دیں. ہم نے جو زندگی گزاری ہے اس کا جواب دے تو ہم نے اللہ کو دینا ہی دینا ہے. اس کا حساب تو ہونا ہی ہونا. کیا ہم دے پائیں گے؟ اللہ تعالیٰ کو جواب آپ دے لیں گے کہ آپ نے جو زندگی گزاری وہ کرپشن فری تھی؟ نواز شریف صاحب نے، مریم نواز نے، عمران خان نے، زرداری صاحب نے، شہباز شریف صاحب نے جو کرپشن کی اس کا حساب تو ہوگا. دنیا میں بھی وہ دے رہے ہیں، آخرت میں بھی ہوگا. لیکن آپ جو کسی عہدے پہ رہے ہیں، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے ایمانداری سے یہ زندگی گزاری ہے؟ چند افسران شاید کہہ سکتے ہوں وہ خدا خوفی کر کے، لیکن زیادہ تر 90% سے ابو لوگ ہر محکمے میں بھیڑیے بیٹھے ہوئے ہیں. غریب آدمی جس کا جدھر موقع ملتا ہے وہ اپنا فائدہ اٹھا لیتا ہے. لیکن ہم بلیم جو ان سے وہ حکمرانوں کو کریں گے ہمیشہ. یہ وتیرہ ہم ایکسکیوز ڈھونڈتے ہیں. میں اپنے آپ کو بھی اس میں شامل کرتا ہوں کہ ہم ایکسکیوز ڈھونڈتے ہیں. ہم بلیم گیم کرتے ہیں کہ جی اس کی وجہ سے نہیں ہوا، مطلب ملک ہمارا بڑا ترقی کرنا تھا. اگر آپ آج انڈیویژل لیول پہ ہر بندہ یہ سوچ رہے انفرادی سطح پر کہ میں جو کام کر رہا ہوں نا وہ میں اپنا دیانتداری سے کروں گا، جو بھی میں کر رہا ہوں، چاہے ایز اے پی این ہوں میں، چاہے میں ایز اے ڈرائیور ہوں سرکاری، چاہے میں ایک کلرک ہوں، میں کسی سے رشوت نہیں لوں گا. میں جو کام کروں گا ایمانداری سے کروں گا. اور غریب بھی آئے گا تو اس کا بھی اسی طرح اسی پروٹوکول سے کام کروں گا جس طرح ایک امیر کا کرتا ہوں. تو سب ٹھیک ہو جائے گا پاکستان میں. لیکن ہم اس طرف سوچتے نہیں ہیں. ہم بڑے نیرو مائنڈڈ لوگ ہیں. ہم اللہ سے نہیں ڈرتے. سیدھی بات میں کروں گا، ہم اللہ سے نہیں ڈرتے. ہم عمرہ حج کرتے ہیں لیکن ہم اللہ سے نہیں ڈرتے. اگر ہم اللہ سے ڈرتے ہو تو ہم منافقت نہ کریں. یہ منافقت ہے کہ ہم کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں. ہم نمازیں پڑھتے ہیں لیکن ہم جب پریکٹیکل لائف میں جاتے ہیں تو ہم ایسے ایسے کام کرتے ہیں کہ وہ بندہ بیان نہیں کر سکتا. میں اس ویڈیو میں آپ کے ارد گرد بھی اس طرح کے بڑے ملا ہوں گے، لمبی لمبی داڑیاں، انہوں نے باقاعدہ پگڑیاں پہنی ہوں گی، نیک شریف معاشرے میں نظر آئیں گے. لیکن آپ ان کے مال دیکھیں تو آپ توبہ توبہ کر اٹھے کہ مسلمان کا یہ رویہ ہو سکتا ہے. تو آپ کو خدا خوفی نہیں ہے. اس کا مطلب آپ دکھاوے کے لیے پھر کر رہے ہیں. یہ حاجی صاحب جو عمرہ کرتے ہیں، حج کر کے آتے ہیں، یہ دکھاوے کے لیے. اگر تو یہ خالصتاً اللہ کی ذات کے لیے، اپنے اعمال دھونے کے لیے، تو اپنے اعمال کی درستگی کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے. اور اس پر جو بھی میں نے باتیں کی ہے، اگر کسی کی دل آزاری ہوئی تو میں معذرت کرتا ہوں. لیکن یہ ایک تلخ حقیقت ہے. مجھے بڑا دکھ ہوا جب یہ باتیں میرے تک پہنچی تو میں نے اپنی دل کی بات کی ہے. تو پلیز کوشش کریں کہ اگر آپ کو اختیار ملا ہے تو اس کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں. خاص کر غریب کی بد دعا نہ لیں. اس دنیا میں نہیں تو اگلے جہان میں آپ کو جواب دینا پڑے گا. تو اس چیز سے ڈریں. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ سے اس کا حساب مانگ لیا تو آپ یقین کریں آپ حساب دے نہیں پائیں گے. اس شرمندگی سے بچیں. بہت شکریہ.